सूरह इसरा में फरमाते हैं कि बूढ़ी उम्र को पहुंच जाए तो उफ भी नहीं करना। ये उर्दू वाला उफ नहीं है, याद रखिएगा कि उफ इतनी गर्मी है। ये उफ वो है कि आपके फेस एक्सप्रेशन से, आपकी बॉडी लैंग्वेज से उन्हें ये अंदाजा भी ना हो कि इन्हें कोई बात नागवार गुजरी है। कोई एक्सप्रेशन ऐसा ना आए, एक्सप्रेशन, बात तो दूर की बात है, फिजिकल तो बहुत दूर की बात है, आपके फेस एक्सप्रेशन से, आपके बॉडी लैंग्वेज से उन्हें जरा भी ये ना लगे कि मेरी कोई बात उन्हें नागवार गुजरी है। जी देखिए, आपने जैसे बात की, अगर हम इस तरबियत को कुरान करीम और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर करते तो हमें ज़रूरत ही ना पड़ती। क्या आप जानते हैं कि कुरान करीम ने 4 मकामात पर अल्लाह ताला के हक के बाद फौरन वालिदैन के हुकूक की बात की है। 4 मकामात पर अल्लाह ताला के हक के बाद फौरन। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने पूछा कि बेहतरीन अमाल कौन से हैं, तो पहला कहा नमाज टाइम पे पढ़ना, और दूसरा वालिदैन के साथ काइंडनेस। तो अगर हम सीरत को देखें तो हमें अंदाज़ा होगा कि ना सिर्फ वालिदैन बल्कि वो लोग जो हमसे उम्र में बड़े हैं, उनकी इज्जत की, उनकी तकरीम की बार बार ताकीद की गई है। तो मुझे लगता है कि हम लोग शायद यहाँ लैग कर रहे हैं। आपको ये पता होगा कि एक टर्म है जिसे इमोशनल इंटेलिजेंस कहा जाता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से किसी ने पूछा कि कौन कितना कीमती है, ये कैसे पता चलेगा? तो उन्होंने जवाब दिया कि जिसके पास जितना ज़्यादा एहसास है वो उतना कीमती है। अनफॉर्चुनेटली हम लोग एक स्टडी के मुताबिक, जिसने पिछले 20 साल में 17,000 यूथ को स्टडी किया, उन्हें अंदाजा हुआ कि हर नए साल के साथ लोगों में से इमोशनल इंटेलिजेंस, एम्पैथी और एहसास कम होता जा रहा है, खत्म होता जा रहा है। वो एहसास जो हमें इंसान बनाता है, जो हमें रोबोट से इस इंसान में जो फर्क है, वो ये एहसास है जो हमारे पास है। तो जो सबसे बड़ी कमी हो रही है वो इस इमोशनल इंटेलिजेंस की हो रही है। हम समझ ही नहीं पा रहे कि हम लोग इन बुजुर्गों, इन वालिदैन ने हमारे लिए जो किया है, दीन ने हमें जो हुक्म दिया है, और इसके हमारे लिए क्या फायदे हैं। क्योंकि अल्टीमेटली वक्त एक ऐसा प्रोसेस है कि हम सब ने इस मकाम पर वापस आना है। हम भी इसी मकाम पर खड़े होंगे जिस पर आज हमारे वालिदैन या बुजुर्ग खड़े हैं। तो डॉक्टर साहब, किस तरह से असल वजूहात क्या हैं, कॉजेज़ की अगर बात की जाए, उन रूट कॉजेज़ को हम तलाश कर लें तो शायद ये जो बिगाड़ पैदा हो गया है, या वो चीज़ जो हमारा असासा है जिसने अपनी ज़िंदगी को कॉम्प्रोमाइज़ कर दिया हमारी परवरिश के लिए, हमारे कल के मुस्तकबिल के लिए, आज हम उनको लाइबिलिटी समझते हैं। रूट कॉजेज़ में क्या क्या चीज़ें शामिल हैं? क्योंकि अगर वजूहात को देखा जाए तो बाज़ लोगों की राय ये भी है कि जो शादी के बाद बीवियां अक्सर औकात वो बदजन कर देती हैं बेटे को उसके माँ बाप से, इसीलिए नौबत ये आ जाती है कि वो उसे ओल्ड एज हाउसेस के अंदर छोड़ देते हैं। या फिर बाज़ जगहों पे ये भी देखा गया है कि वालिदैन जो जायदाद है, ये जो वसीयत है, उसको मुंतकिल नहीं करते अपने बच्चों के नाम पे, क्योंकि अगर ऐसा उन्होंने वक्त से पहले कर दिया तो शायद ये नौबत जो कल आनी है वो आज आ जाए। तो सही तरीका क्या है, अच्छा सही रूट कॉजेज़ क्या है, ताकि उनको तलाश करते हुए इसके ऊपर काम किया जा सके? देखिए, 2 टर्म्स हैं, एक इंडिविजुअलिज्म और एक मटीरियलिज्म। हम लोग चूंकि अपनी जिंदगी का रियल मकसद भूल चुके हैं। क्या हमारी असल जिंदगी ये लाइफ है? अगर ये लाइफ है तो फिर तो ठीक है, फिर तो भागो दौड़ो, किसी का एहसास मत करो, वालिदैन का एहसास मत करो, अपनी पैसे कमाओ, जितने ज्यादा पैसे कमा सकते हो उसी कैरियर पर पैसे लगाओ। हम इंडिविजुअलिस्टिक हो गए, हम मटीरियलिस्टिक हो गए। हम लोग हर चीज को फायदे और नुकसान में देखते हैं। वो बुजुर्ग जो बड़े हो जाते हैं, फिर हमारे लिए वो शायद किसी फायदे के नहीं रहते, और हम चूंकि मादा परस्त हो गए और किसी एंगल से इसे सोचते ही नहीं है, तो फिर हमारे लिए बहुत बड़ा रीजन बन जाता है। ये भी एक बहुत बड़ा ब्लेम है कि हम कहें कि ये चूंकि शादी हो गई तो बीवी की वजह से या किसी और की वजह से। कुरान करीम ने आपको एक बात बताई है, सीरत ने, सुन्नत ने, हदीस ने आपको एक बात बताई हुई है। ये तो आप बहाने ढूंढेंगे उससे भागने के। बताया हुआ है कि आप पर सबसे ज्यादा हक आपकी माँ का है, और औरत को बताया हुआ है कि आप पर सबसे ज्यादा हक आपके शोहर का है। ये हुकूक बिल्कुल वाज़े हैं। अगर कोई इसको ट्रांसग्रेस करता है, कोई इसको पास करता है, तो वो खुद इससे बहाने ढूंढ रहा है। वो किसी पे इल्जाम नहीं डाल सकता कि चूंकि मेरी शादी हो गई तो इसने मुझे जो है वो ब्रेन वॉश कर दिया। बिल्कुल भी नहीं। हर इंसान आकिल है, बालिग है, उसे पता है। असल रीजन ये है कि हम एक
پہلا ریزن، ہم ایموشنل انٹیلیجنس سے دور چلے گئے، ہمارے پاس احساس نہیں ہے۔ دوسرا، ہم انڈیویجولسٹک ہو گئے ہیں، ہم میٹیریلسٹک ہو گئے ہیں، ہم ہر چیز کو فائدے اور نقصان کے بیسس پر دیکھتے ہیں۔ ہمیں یہ لگتا ہے کہ شاید ان سے ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہو رہا ہے، تو پھر ان کو صرف کرنے کا کیا پرپز؟ اس سے اچھا ہے کہ میں اپنے کیریئر پر پیسے لگاؤں، اس ٹائم لگاؤں، پیسے کماؤں۔ اور اس میں سب سے امپورٹنٹ بات نوٹ کریں، یہ جب ہو رہا ہوتا ہے تو اس ٹائم آپ کے بچے آپ کو دیکھ رہے ہوتے ہیں اور آپ اپنے ماں باپ کا خیال نہیں رکھ رہے ہوتے۔ وہی بچے یہی چیز سیکھ رہے ہوتے ہیں، آبزرویشن سے سیکھتے ہیں۔ الٹیمیٹلی یہ سائیکل ریپیٹ ہوگا 30 سال بعد۔ آپ اس بیڈ پر ہوں گے جس پر آپ اپنے بوڑھے ماں باپ کو رکھا ہوا ہے، اور آپ کے بچے آپ کی جگہ ہوں گے۔ میں آپ کو ایک بڑا انٹرسٹنگ قصہ سناتا ہوں۔ ہمارے ڈین ہے نسیم صاحب، انہوں نے مجھے ایک قصہ سنایا اپنے علاقے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہمارے ہاں ایک فیملی ہے جو پچھلے 10 جنریشن سے ہر بیٹا اپنے باپ کو فزیکلی مارتا ہے، اور وہ ریپیٹ ہوتا ہے پھر نیکسٹ جنریشن میں۔ پچھلے 10 جنریشن سے یہ ان پہ ریپیٹ ہو رہا ہے، جو کر رہا ہے اس کے بعد اس پر ہو رہا ہے، اور ایسی ایج میں بھی نہیں کہ بہت بوڑھے ہو جائیں، ایسے ایج میں کہ وہ ٹھیک ہوتا ہے اور اس کا بیٹا بڑا ہوتا ہے اور اسے فزیکلی مارتا ہے۔ اور ڈاکٹر صاحب یہ تو مکافات عمل کہا جاتا ہے کہ مکافات عمل ہے، اس میں جو کچھ بو گے وہی کاٹو گے، اور اگر ہم یہ بھول چکے ہیں تو ہمیں یاد دلانے کے لیے اس طرح کے قصے اور واقعات تو بہت سارے ہمارے ارد گرد ہمیں نظر آتے ہیں۔ لیکن اگر ہم جس طرح آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہمارے بچے وہی دیکھ رہے ہیں جو ہم ان کے سامنے کر رہے ہیں، ایک تو ہمیں اپنے رویوں میں تبدیلی لانے کی ضرورت ہے، اپنے بڑوں کا احترام کرنے کی ضرورت ہے، اور انہیں وہ محبت اور وہ شفقت دینے کی ضرورت ہے جو انہوں نے بچپن میں ہمیں دی تھی۔ اور دوسرا، ہمارے بچے بھی اگر یہی سیکھیں گے تو پھر وہ وہی کریں گے جو انہوں نے سیکھا اور دیکھا۔ اگر ہم اس طرح کی کیمپینز چلائیں، کیونکہ اب یہ معاملہ اتنا چھوٹا نہیں رہا کہ اس پر بات نہ کی جائے یا اس کے اوپر اس ٹاپک کو اگنور کر دیا جائے، یہ اخلاقی گراوٹ آہستہ آہستہ ہماری پوری سوسائٹی میں ناسور کی طرح پھیلتی چلی جا رہی ہے۔ اگر ہم نے اس پہ ابھی بھی کام نہ کیا تو کیا طریقہ کار یہ ہو سکتا ہے کہ ہم سوشل میڈیا کیمپینز چلائیں، اس طرح کی چھوٹی چھوٹی ویڈیوز بنا کر میسج کے طور پر، جہاں پر بڑوں کو بھی سمجھانے کا طریقہ کار ہو، بچوں کو بھی سمجھانے کا، بچے بھی یہ دیکھیں اور بڑے بھی دیکھیں کہ جو ہم آج کر رہے ہیں کل کو یہ ہمیں بھگتنا بھی پڑ سکتا ہے، اس لیے اپنے والدین کا خیال کس طرح سے رکھنا ہے، ان کو کس طرح سے شفقت سے ہم نے ان کا بڑھاپا گزارنا ہے۔ تو کیا یہ طریقہ کار ہو سکتا ہے؟ بہت خوبصورت بات کی آپ نے۔ دیکھیے، آپ نے جو بات کی، آپ کو پتا ہے پاکستان میں بھی آلموسٹ، ہم شاید ریئلائز بھی نہیں کر رہے، بہت سارے لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہے، آلموسٹ 500 اولڈ ایج ہاؤسز کھل چکے ہیں۔ میکسیمم جو ہے وہ پنجاب میں ہے، اس کے بعد KPK ہے، سندھ ہے، آزاد کشمیر ہے، بلوچستان ہے، ہر جگہ اولڈ ایج ہاؤسز کھل چکے ہیں۔ یہ ٹرینڈ سٹارٹ ہو چکا ہے، یہ ہم سب پر آئے گا، ہم سب اس ایج پہ پہنچیں گے۔ تو اس کا جو ادراک ہے وہ بہت ضروری ہے، جیسے آپ نے کہا۔ پر اس میں ایک بہت امپورٹنٹ بات ہے جو ہمیں ریئلائز کرنی ہے۔ پہلے ہم تو یہ ریئلائز کر لیں کہ یہ بدسلوکی ہے کیا ہم بدسلوکی صرف اسے کہتے ہیں کہ خدا نخواستہ کوئی فزیکلی انہیں ابیوز کرے، کوئی ان سے بدتمیزی کرے یا غصہ کرے؟ نہیں، آپ کو پتا ہے سب سے سخت سزا جو ہے وہ سائلنٹ نیگلیکٹ ہے، نظر اندازی، کہ آپ اس کو نظر انداز کر دیں، آپ انہیں گھر کے فیصلوں میں شامل نہ کریں، گھر کی خوشیوں میں شامل نہ کریں، آپ کہیں کہ یہ تو بوڑھے ہو چکے ہیں، نہیں سمجھتے ہیں، گھر کے ایک کونے میں وہ پڑے رہیں۔ یہ سب سے بڑی بدسلوکی ہے۔ ہم نے بدسلوکی کی ڈیفینیشن کوئی چینج کر دیا۔ آپ جانتے ہیں قرآن کریم کہتا ہے جب آپ کے والدین سورہ اسراء میں فرماتے ہیں کہ بوڑھی عمر کو پہنچ جائے تو اف بھی نہیں کرنا۔ یہ اردو والا اف نہیں ہے، یاد رکھیے گا کہ اف اتنی گرمی ہے۔ یہ اف وہ ہے کہ آپ کے فیس ایکسپریشن سے، آپ کی باڈی لینگویج سے انہیں یہ اندازہ بھی نہ ہو کہ انہیں کوئی بات ناگوار گزری ہے، کوئی ایکسپریشن ایسا نہ آئے۔ ایکسپریشن بات تو دور کی بات ہے، فزیکل تو بہت دور کی بات ہے، آپ کے فیس ایکسپریشن سے، آپ کے باڈی لینگویج سے انہیں ذرا بھی یہ نہ لگے کہ میری کوئی بات انہیں ناگوار گزری ہے۔ یہ وہ لیول ہے جس تک ہم لوگوں نے سمجھنا ہے۔ ہم نے بدسلوکی کو بھی بہت براڈلی ڈیفائن کر دیا ہے۔ پہلے تو بدسلوکی کو ڈیفائن کرنا ہے، پھر اس کے بیسس پہ جیسے آپ نے کہا اویئرنیس پھیلانی ہے۔ ہمارے جو انفلوئنسرز ہیں جن کے ملینز آف فالوورز ہیں، انہیں یہ بات ریئلائز کرنی چاہیے کہ یہ اگر وہ کر رہے ہیں تو وہ کسی کے ساتھ اچھائی نہیں کر رہے، وہ اپنے ساتھ کر رہے ہیں، کیونکہ اگر معاشرہ بدلے گا تو اس کی لپیٹ میں ہم سب آئیں گے۔ ہمارے بچے کل کو بڑے ہوں گے، اسی معاشرے میں رہتے ہیں، اسی سے سیکھیں گے۔ تو اس میں ایک ایگریسو سوشل میڈیا کیمپین کی ضرورت ہے۔ قرآن کریم، احادیث، سائیکالوجی اور بدسلوکی کی پراپر ڈیفینیشن کو لوگوں تک پہنچانے کی ضرورت ہے۔